چلو میرے ہمراہ کربلا، تو چلو کربلا، تو چلو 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 میرے ہمراہ کربلا، تو چلو کربلا، تو چلو قلم اٹھا کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مومنین، اربعین کے روز پوری دنیا سے کروڑوں لوگ زیارت امام حسین کے لیے کربلا جاتے ہیں، اور جو نہیں جا پاتے وہ جلوسوں میں اور واک میں شریک ہو کر یا کسی بھی انداز میں اس زیارت سے متصل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ آخر یہ جستجو صحیح کیوں ہے؟ یہاں نوجوان نسل کو یہ پیغام دوں گا کہ زیارت اربعین کا سب سے بڑا مفہوم اور مقصد یہ ہے کہ مومن کی پانچ بڑی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ وہ زیارت اربعین انجام دیتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے امام کا یہ حق ہے کہ ان کی قبر کی زیارت کے لیے جایا جائے، جس طرح سے برادر مومن کا حق ہے کہ اس کی زیارت کو جایا جائے، اور والدین کا یہ حق ہوتا ہے کہ ان کی زیارت کے لیے سفر کیا جائے، اس طرح سے ہمارے امام کا یہ حق ہے کہ ان کی قبر کی زیارت کے لیے جایا جائے، بالخصوص روزے اربعین۔ اس کے علاوہ خداوند عالم فرماتا ہے کہ زائر امام حسین جب زیارت حسین کے لیے قدم بڑھاتا ہے تو اس کے ہر قدم پر اس کے 1,00,000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 1,00,000 گناہ محو کیے جاتے ہیں، اور جنت میں اس کے درجے 1,00,000 بلند کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک فرشتہ خلق ہوتا ہے جو تا قیامت اس کے لیے استغفار کرتا رہتا ہے اور خدا کی تسبیح و تقدیس کرتا رہتا ہے۔ تو اور یہاں پہ میں خصوصی پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ افراد جو کسی بھی انداز میں زیارت اربعین کے لیے نہیں جا پائے ہیں، وہ زائرین امام حسین کی خدمت انجام دے کر اس فیض میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ روزے اربعین اپنی چھت پر جا کر ایک مرتبہ داہنے اور ایک مرتبہ بانے اور ایک مرتبہ آسمان کی جانب نگاہ کر کے السلام علیکم یا عبد اللہ حسین کہہ کر زیارت اربعین انجام دے کر اس ثواب میں شامل ہو سکتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ تمام مومنین و مومنات زیارت اربعین کے فیض و برکات سے مستفید ہوں۔ معرفت تمہیں درکار ہے پیمبر کی، دلیل خط میں نبوت ہے ذات سرور کی، گواہی چاہیے تم کو جو وحی داور کی،